अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नईम खान। 1945 का साल है और अगस्त की 6 तारीख है। सुबह 8:15 का वक्त हुआ चाहता है जब बनी नौ इंसान के ख़िलाफ़ पहला एटमी बम इस्तेमाल किया गया। आज मैं जापान के शहर हिरोशिमा में मौजूद हूँ। ये वो शहर है जिस शहर पर एटमी बम इस्तेमाल किया गया। ये जो मेरे पीछे अकब में आपको एटॉमिक बम डोम नज़र आ रहा है, इसके बिल्कुल 600 मीटर ऊपर ये हवा में एक्सप्लोड कर गया और इससे 2 किलोमीटर रेडियस में जो चीज़ भी थी वो राख बन गई, कुछ नहीं बचा। हाँ, अलबत्ता ये बिल्डिंग उसकी थोड़ी सी बाकियात है। और फिर हुकूमत जापान ने और यहाँ के हिरोशिमा के लोगों ने, जो अमन पसंद लोग थे, उन्होंने ये फ़ैसला किया कि हम इसको आने वाली नस्लों के लिए महफूज कर देंगे कि हम एटमी हथियार नहीं बनाएंगे और हम एटमी हथियार बनाने वाले ममालिक को भी इससे रोकेंगे ताकि दुनिया में अमन कायम हो। ये है वो, इसको एटॉमिक बम डोम इसीलिए कहते हैं कि ये उस वक्त की आसपास की इमारतों में वाहिद बच जाने वाली चीज़ थी। इसके अलावा इस जगह पर कोई चीज़ नहीं बची, हर चीज़ राख बन गई। तो आए दोस्तों, थोड़ा सा इसको देखते हैं। इसको चेकोस्लोवाकिया के एक डिज़ाइनर ने, एक आर्किटेक्चर ने बनाया था और उसके बाद मुख्तलिफ इदारों ने इसको टेक ओवर किया। कोई यहाँ पे अपना बिज़नेस की एग्ज़िबिशन करते थे, कुछ लोग यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों ने इसको टेक ओवर किया। तो जब धमाका हुआ, इसके ऊपर जो डोम आपको नज़र आ रहा है, फ्रेम लोहे के नज़र आ रहे हैं, इसके ऊपर बड़ा कुछ था और इसके साथ जो लोहे की जालियाँ लगी हुई थी वो पानी की तरह पिघल के नीचे आ गई और जो लोग इसके अंदर मौजूद थे वो कहाँ गए कुछ पता नहीं चला। बल्कि इसके 2 किलोमीटर के रेडियस में भी कोई नहीं बचा। आप देख रहे हैं इसको, ये बड़ी पुरशको इमारत रही है। ये 1915 में इस इमारत को बनाया गया था, 1915 में, और फिर 1945 में ये एटम बम का निशाना बन गई। अच्छा, इसके अंदर जो पत्थर टूट के इसके अंदर गिरा है वो भी इसके अंदर उसी तरह मौजूद है, वो उसको टच नहीं किया गया। और उसके चारों तरफ ये एक पार्क सा बना दिया गया है ताकि लोग आएँ और इसको देखें। ये यादगार है उन शुहदा की जो एटमी धमाके में काम आए और उनकी याद भी यहाँ पे मनाई जाती है, फूल रखे जाते हैं। इस तरह की जगह और भी है। अभी अगर मेरे कैमरामैन आपको दिखा सके तो बाहर जो पत्थर पड़ा हुआ है, ज़मीन पर जो पत्थर पड़ा हुआ है चारों तरफ, ये इस इमारत का ही पत्थर है जो 1945 के एटमी बम के धमाके में इस बिल्डिंग से टूट कर ज़मीन पर गिरे और उधर ही पड़े हुए। ये जो साइन बोर्ड आपको नज़र आ रहा है, ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट, ये हिरोशिमा पीस मेमोरियल गेमबक डोम। गेमबक डोम का मतलब है वो डोम जिस पर एटमी धमाका हुआ। ये वर्ल्ड हेरिटेज ने अपने लोक विरसे के तौर पर ले लिया है जापान हुकूमत में। एक ये है और एक और जगह भी है जो लोक विरसे में शामिल है, तो इसको लोक विरसे में शामिल किया गया है। ये इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री है कि इसमें ये ज़मीन से 600 मीटर की बुलंदी पर इसका ब्लास्ट हुआ। ज़मीन तक वो बम नहीं आ सका। उसकी समझ नहीं आती कि कोई मैथमेटिक्स की गलती थी, पायलट की गलती थी कि वो बम हवा में ही एक्सप्लोड कर गया और 20 लाख इंसान लुक़्मे अजल बन गए। 20 लाख लोग इस एक बम के धमाके में इस दुनिया से चले गए। ये थोड़ी सी हिस्ट्री है कि इसको कैसे प्रिजर्व किया गया। कुछ लोग इसके मुखालिफ थे कि हम इसको प्रिजर्व नहीं करते क्योंकि ये एक तकलीफ़ दे यादगार है, इससे हमारा दिल दुखता है, इसमें हमारे बुज़ुर्ग काम आए, इस दुनिया से चले गए। तो कई लोगों ने इसकी मुखालिफत की, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे
جنہوں نے کہا کہ نہیں ہم اس کو محفوظ کرتے ہیں آنے والی نسلوں کی تعلیم کے لیے کہ ایٹمی ہتھیار اس دنیا میں نہیں ہونے چاہیے. بالآخر وہ لوگ کامیاب ہو گئے جو اس کو پریزرو کرنا چاہتے تھے, اس کو محفوظ کرنا چاہتے تھے. اس کے لیے پھر فنڈ ریزنگ ہوئی کیونکہ حکومت نہیں کر سکتی تھی, وہ جنگ کا زمانہ تھا, عالمی جنگ تھی. تو پھر اس کی ایک بار مرمت ہوئی ہے 1990 میں بھی ہوئی ہے, 96 میں بھی ہوئی ہے, اور پھر 2018 میں بھی ہوئی ہے. 3 بار اس کی حفاظت کا کام کیا گیا تاکہ یہ گرے نہ. اور انہوں نے آخر میں لکھے کہ ہم نے اس کو ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھنا ہے. اس طرف سے دیکھیں اس کو, جب یہ بنی تھی تو یہ کافی وسیع تھی, یہاں تک تھی شاید, لیکن اب یہ جو بچے بس انہوں نے اس کو ریزرو کر لیا اور باقی بازی کی یاد بن گئی. اچھا, یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ پارک ہم سب کا ہے, ہم نے اس کی صفائی کا خیال رکھنا ہے. اور یہاں پہ جو کبوتر ہیں, اگر میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائیں تو یہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ کہتے ہیں کبوتروں کو کھانا نہیں دیں آپ. دوستو یہ بھی اگر میرے کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے, یادگار ہے ان شہداء کی جو اس بم دھماکے میں شہید ہوئے. ان کی نسلیں, یہ 1945 کا واقعہ ہے اور آج 2026 ہے, 27 تاریخ ہے آج 2026 کی, جنوری 27 ہے آج. لیکن آج بھی ان کی جو نسلیں ہیں وہ آتی ہیں یہاں پہ پانی رکھتے ہیں ان روحوں کے لیے جو روحیں اس ایٹم بم کے دھماکے میں اس دنیا سے چلی گئیں. ان کی یاد میں ان کے لیے یہاں پھول بھی رکھے جاتے ہیں, پانی بھی رکھا جاتا ہے, اور گرین ٹی یہاں کیونکہ جاپان کے لوگ بڑے شوق سے پیتے ہیں تو وہ بھی یہاں رکھی جاتی ہے. یہ یہاں پر کچھ تھوڑا بہت الیکٹریشن میں کام ہو رہا ہے. اچھا, یہاں سے اگر آپ دیکھیں ذرا قریب آ جائیں, اس کے اندر یہ پتھر آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, تھوڑا سا اس کیمرے کو اندر لے جائیں, یہ والے بھی, اور ادھر یہ باہر پتھر پڑے ہوئے, یہ والے پتھر, یہ وہ اصلی پتھر ہیں جو اس بلڈنگ کی سے گرے ہیں. اور یہاں پہ آ کے جس طرح یہ گرے اسی طرح اس کو چھوڑ دیا گیا. یہ خوبصورت سا چھوٹا سا دریا ہے جو اس بلڈنگ کے سامنے سے گزر رہا ہے. تو یہ تھوڑا سا واکنگ ٹریک بھی بنا دیا گیا لوگوں کے لیے کہ لوگ یہاں سے گزریں اور واک بھی کریں, پارک بھی انجوائے کریں. دونوں سائڈ دریا کی, اس طرف بھی پارک ہے اور اس طرف بھی پارک. یہاں سے زیادہ واضح ہے ویو ان پتھروں کا جو زمین پر پڑے ہوئے ہیں. کہ یہ ہسٹوریکل, یہ ہیروشیما پریفیکچر کمرشل ایگزیبیشن ہال تھا, اور اپریل 2015 میں اس کی تعمیر ہوئی. اور اس کے بعد اس پہ 8:15 6 اگست 1945 صبح B-29 بومبر جہاز تھا جس پر وہ بم لایا گیا تھا یہاں جاپان, B-29 بومبر, اور وہ آگے اس بلڈنگ کے 600 میٹر اوپر وہ بلاسٹ ہوا, اور اس سے یہ بلڈنگ تباہ ہو گئی. بنتے وقت یہ عمارت ایسی تھی, اگر تھوڑا سا قریب آ جائیں, یہ اوریجنل کنڈیشن اس کی یہ والی تھی, اور یہ دھماکے کے فوراً بعد اس کی یہ شکل بن گئی. یہ لکھا ہوا ہے دی ہال آفٹر دی بومبنگ, یہ اس کی بعد کی شکل ہے. اور یہ پھر جب اس کو پریزرو کیا گیا, فرسٹ پریزرویشن پروجیکٹ, یہ اس طرح بن گئی. اور یہ جب آسمان سے اس کا نظارہ ہے, جب اس بلڈنگ پر بم کا دھماکہ ہوا, ایٹمی بم یہاں ایکسپلوڈ ہوا, تو آسمان سے اس کا نظارہ اس طرح تھا. آئی ایم سوری دوستو, یہ انسانی تاریخ کا بڑا دردناک واقعہ ہے. وہ لوگ جو چاہتے تھے کہ اس کو ڈیمالش کر دیا جائے, ان کا درد سمجھنے کی کوشش کریں آپ, کہ وہ کہتے تھے کہ یہ دردناک یادگار ہے, اس سے ہمیں درد پہنچتا ہے, اس سے ہمیں تکلیف پہنچتی ہے. تو یہ تھا اس ایٹم بام ڈوم کا ایک تعارف جو میں نے آپ سے کیا. آج میں ہیروشیما آیا ہوا ہوں, تو میں نے سوچا چلو اپنے ویورز کو پہلا ایٹمی بم جہاں پہ ایکسپلوڈ ہوا ہے وہ آپ کو دکھا دوں. تو انشاءاللہ پھر کسی اور اچھی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اپنے دوست نعیم خان کو اجازت دیں.
اللہ حافظ. یہ جاپانیوں کی قبریں ہیں. یہ گریو یارڈ ہے یہاں کا. یہ بالکل ایٹم بم کی سائٹ کے بالکل سامنے یہ قبرستان ہے.